सामने जो इमारत नज़र आ रही है ये पैलेस है यहाँ का। एक पहाड़ था, उस पहाड़ के ऊपर एक छोटी मस्जिद भी थी। उस पहाड़ी को जबल अबू उबैस की पहाड़ी के नाम से मशहूर थी वो जगह। इसी के ऊपर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शक्कुल कमर, चाँद के 2 टुकड़े फरमाए थे। शक के सदर बोलते नहीं, आपका सीने मुबारक भी चीरा गया था, जमजम से दिल मुबारक को धोया गया था। बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पे शक्कुल कमर, चाँद के 2 टुकड़े फरमाए थे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। काफिरों ने कंडीशन रखी थी, अय मोहम्मद अगर तुम सच्चे हो तो ये चाँद के 2 टुकड़े करके दिखाओ। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा चाँद को ऐसा इशारा किया तो आधा चाँद मशरिक़ की तरफ आधा मगरिब की तरफ चला गया। बीच में से गारे हिरा जबल नूर जो है वो बिल्कुल क्लियर कट चाँद के 2 टुकड़े होने के बाद दरमियान से नज़र आ रहा था। इतना वाज़े और क्लियर कट चाँद के 2 टुकड़े होने के बावजूद भी काफिरों ने क्या कहा, अय मोहम्मद हम नहीं जानते थे कि तुम जादूगर हो, ये तुम्हारी जादूगरी है, इस वजह से हम जादूगरों पर ईमान नहीं लाते। और ये एक्स हिल्टन होटल, अभी इसका नया नाम है मक्का होटल एंड टावर्स है। इस जगह पर एक मस्जिद थी, मस्जिद अबू बकर सिद्दीक़। वो मस्जिद को तोड़ के ये कॉम्प्लेक्स बनाया गया और उस मस्जिद के मुतबादिल यानी क्या बोलते हैं उसको, बदल में 4th फ्लोर में पूरी मस्जिद बनाई गई है। और ये हरम शरीफ का 79 नंबर गेट है। ये शाह फहद के दौर में काम शुरू हुआ था और 1994 में मुकम्मल हो गया। तकरीबन हरम शरीफ के इस वक्त 92 दरवाजे हैं, 92 या 94 हैं। गेट नंबर 1 से शुरू होकर 94 पे ख़त्म होता है। और ये किंग अब्दुल्ला एक्सटेंशन भी हो चुका है। इसके दरवाज़े अगर नंबरिंग नए सिरे से की जाएगी तो और तकरीबन 150 दरवाजे हो जाएंगे। बिल्कुल सामने ये जो बड़ा होटल नज़र आ रहा है ये अंजुम होटल है, होटल अंजुम। उसके बिल्कुल अपोजिट में नीचे डाउन में ये कब्रिस्तान है जिसकी वॉल्स भी नज़र आ रही हैं। नज़दीक जाएंगे तो पता चलेगा। वहाँ पर अय्याम जाहिलिया यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले और आपकी आमद के बाद भी नबूवत के मिलने से पहले छोटे से कब्रिस्तान में अरब के लोग अपनी बेटियों को, बच्चियों को ज़िंदा ले जाके दफन कर दिया करते थे। वो इज़ल मौऊदतु सुइलत बिअय्यि ज़ंबिन क़ुतिलत, क़ियामत के रोज़ उस मासूम बच्ची से पूछा जाएगा, अय बच्ची बता तुझे किस जुर्म की सज़ा के तौर पर तुझे कत्ल किया गया। उस ज़माने के जाहिल लोग कब्रिस्तान में ले जाके ज़िंदा दफन कर देते थे। आज के पढ़े लिखे जाहिल लोग माँ के पेट में प्रेगनेंसी में लड़की है पता चलाकर हमल को गिरा देते हैं। क़ियामत के दिन उनसे भी पूछा जाएगा, इनसे भी पूछा जाएगा। और उसी कब्रिस्तान में हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, इस्लाम की सबसे पहली शहीद खातून, जिनको अबू लहब ने 2 ऊँटों से बांधकर चीर दिया था, इस्लाम में सबसे पहली शहीद होने वाली खातून थी। ये वो मकाम है मकबरतुश शुबैका कहते हैं, शुबैका का कब्रिस्तान। ये दारुत तौहीद होटल है, इसके पीछे हिल्टन स्वीट्स, ये जबल उमर प्रोजेक्ट अभी भी चल रहा है। ये बहुत महंगे कॉस्टलीस्ट होटल होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सफ़र की दुआ पढ़िए बच्चों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। सुब्हानल्लाह सुब्हानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा अंत स्वाहिबु फिस सफ़र वल खलीफत फिल माल वल अहल वल वलद। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन वअसाइस सफ़र व कआबतिल मंज़र व सूइल मुनक़लब। अल्लाहुम्मा हव्विन अलैना सफ़रना हाज़ा वत्वी अन्ना बुअदह। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका फ़ी सफ़रिना हाज़ा अल बिर्रा वत्तक़वा व मिनल अमलि मा तर्ज़ा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हर साथी अपने बाजू वाले साथी को देखकर मुस्कुरा ले, इससे नींद भी भाग जाएगी और आपस की रंजिश भी दूर हो जाएगी और सफ़र की थकान भी दूर हो जाएगी।
قرآن میں ہے نا جہاد کا ذکر، سافینات الجہاد، سافن سفن کشتیاں. دیکھیے آپ بھی ماشاءاللہ عالم ہے نا، عربی سمجھتے ہیں تو آپ نے کشتی کا. اور یہ سب حج کی پارکنگ ہوتی ہے، بسز وغیرہ، حج کمیٹی کی بسیں وغیرہ سب یہاں پر آتی ہیں، رکتی ہیں. ڈراپ اینڈ پک اپ. ابھی ہم مکہ مکرمہ کی تاریخی مقامات کی زیارتیں، یعنی آج سے ہزاروں لاکھوں کروڑوں سال پہلے دنیا میں کیا تھا؟ صرف پانی ہی پانی تھا. مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک پورا پانی کا ایک بڑا سا پول تھا دنیا میں. نہ پتھر تھے، نہ پہاڑ تھے، نہ جھاڑ تھے، نہ جھڑولے تھے، صرف پانی ہی پانی. مٹی کا کوئی وجود نہیں تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ ایک مٹھی بھر مٹی لاؤ. اس مٹی کو لا کے پانی کے بڑے سے پول میں ڈالنے کا حکم دیا گیا. جیسے ہی اس پانی میں مٹی کو ڈالا گیا، اس کے اندر سے ببلز نکلے، بلبلے، ببلز. اسی بلبلے کو مکہ کہتے ہیں. پانی کا وہ بلبلہ جو مٹی کے ڈالنے سے باہر نکلا، ابھر کر آیا. یعنی سطح زمین پر سب سے پہلے جو مٹی بنی، یہی وہ خانہ کعبہ کا سائٹ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کی بنیاد رکھی، فاؤنڈیشن اسٹون رکھا. سب سے پہلے کدال جو ماری گئی وہ خانہ کعبہ کا جو سائٹ ہے اس جگہ پر ماری گئی. ابتدا دنیا کا آغاز وہاں سے ہوئی. مکہ مکرمہ کو پوری دنیا کا گولڈن ریشیو آف دا ارتھ جو ہے وہ مکہ ہے. دنیا ہر چیز میں ایک گولڈن ریشیو ہوتا ہے، جو کہ بہت ہی اس کا پرسنٹیج بالکل کم ہے، لیکن اس پوری کائنات کا گولڈن ریشیو جو ہے فیس آف دا ورلڈ، فیس آف دس یونیورس از مکہ. یعنی سب سے پہلے پانی سے جو مٹی بنی جگہ وہ یہی مکہ مکرمہ کا سائٹ ہے. ابھی اس سگنل سے ذرا سا آگے آپ کو زمزم کا بہت بڑا پلانٹ ملے گا. انشاءاللہ زمزم کے بارے میں بعد میں بتائیں گے. مکہ مکرمہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ام القریٰ، ساری بستیوں کی ماں قرار دیا. جس طرح ہم سب آدم اور حوا کی اولاد ہیں، بالکل اسی طرح سے آج ساری بستیاں، جتنی بھی زمینیں ہیں، جتنے بھی سٹیز ہیں، ولیجز ہیں، وہ سب کے سب اس مکہ کے بطن سے جنم لی ہوئی بستیاں ہیں. سمجھ میں آئی آپ کو بات؟ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے 3 مرتبہ قرآن شریف میں ام القریٰ کا خطاب دیا. قریے کی جمع قریٰ. قریہ کھیڑے کو کہتے ہیں، کھیڑوں کی ماں، سٹیز کی ماں، ولیجز کی ماں، مدر آف ولیجز. اللہ تعالیٰ نے اس کو مکہ کو کبھی بکہ کہا، للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین. جس طرح ماں بچے کو لوریاں دیتی ہے، شنو منو کے خطاب سے جیسا پیار کرتی ہے، لاڑ کرتی ہے، بالکل اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شہر عظیم کو کبھی مکہ کہا تو کبھی بکہ کہا، کبھی البلد کہا تو کبھی البلد الامین کہا، کبھی حرم کہا تو حرم آمین کہا. یعنی بہت اللہ کے نزدیک یہ بہت ہی معزز اور مقدس سرزمین. پوری کائنات کی زمین کی ویلیو اگر اسکوائر فٹ 1 روپیہ ہے تو سمجھ جائیے اس مکہ مکرمہ کی ویلیو 1 لاکھ گنا زیادہ ہے. اگر آپ ایک نماز بھی پڑھتے ہیں یہاں پر تو آپ کو 1 لاکھ نمازوں کا ثواب دیا جائے گا. اور ایک نماز ادا کرنے کے لیے آپ کو اپنے سٹیز میں، اپنے شہروں میں 55 سال 4 مہینے وقت لگے گا. یہاں کی ایک نماز کا ثواب جو ہے، اگر آپ کو بنگلور میں بیٹھ کے نمازیں پڑھنا ہے تو آپ کو 55 سال 4 مہینے ایک نماز کا ثواب حاصل کرنے کے لیے. دیکھیے زمزم کا پلانٹ بیسمنٹ میں، دیکھیے یہ پیٹرولیم منسٹری کے انڈر میں آتا ہے. دیکھ رہے ہیں نا نیچے؟ زمین کے باٹم میں جو ہے
اس کو بنایا گیا ہے. یعنی جس طرح پیٹرول بھی جو ہے زمین کے اندر تہخانے ہوتے ہیں اس پہ جیسا ریزرو کیا جاتا ہے, یہاں زمزم بھی اور اسی پیٹرولیم منسٹری کے انڈر میں ہے. دیکھیے زمزم قیامت تک باقی رہنے والا پانی. زمزم کو زمزم ہی کہنا ہے. جائیں گے ہم میرے گراؤنڈ میں چکر کاٹ کے آ جائیں گے. یعنی لوگوں کی سہولت کے لیے یہ پلانٹ بنایا گیا ہے. انہیں باٹلنگ ہوتی ہے, زمزم کی باٹلنگ ہوتی ہے اس جگہ پر. صرف وہ پیکنگ کا خرچہ لے کے دیتے ہیں. اور زمزم کی دعا ہے اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء. یہ پورا پلانٹ یہاں پہ باقاعدہ کیو سسٹم ہوتا ہے. کیو میں کھڑ کے لوگ اپنا اقامہ, اپنا پاسپورٹ وغیرہ دکھا کے, یہ سامنے جو بلڈنگ ہے کاؤنٹرز بنے ہوئے ہیں, ایک اقامہ پہ 4 زمزم دیتے ہیں ڈیلی, یا 2 دن میں ایک بار غالباً دیتے ہیں. وہ ان کی ترتیب ہوتی ہے. حاجیوں کو بھی پاسپورٹ دکھاتے ہیں تو 5 ریالز میں دیتے ہیں. یعنی آپ کو نارمل پانی بھی 5 ریالز میں دستیاب ہوتا ہے. دیکھیے اندر کاؤنٹرز بنے ہوئے, دیکھیے اس کو بھی ریکارڈ کیجیے. جتنا نظر آ رہا اتنا. ہمارے پاس ٹائم کم ہے, چلیں گے مولانا. دیکھیے گاڑی آ رہی ہے. صبح فجر سے لے کر رات کے 11-12 بجے تک بھی ڈسٹریبیوشن ہوتا ہے. یعنی پیسے لے کے دیتے ہیں باقاعدہ. اور زمزم کی دعا جو ہے اللہم انی اسألک علما نافعا, اے اللہ گڈ ایجوکیشن دے. ورزقا واسعا, اے اللہ کشادہ رزق دے. وشفاء من کل داء, اے اللہ ہر بیماری سے شفا دے. یہ خاص دعا ہے. اور زمزم جس مقصد کے لیے پیا جاتا ہے وہ مقصد پورا حاصل ہوتا ہے. آج بتاتے ہیں بتانے والے کہ 1 سیکنڈ میں 8000 لیٹر زمزم آ کے گرتا ہے. اور زمزم دنیا کا سب سے بیسٹ منرل واٹر, خیر ماء علی وجہ الارض, زمین کے اوپر سب سے بہترین, دا بیسٹ واٹر از زمزم. اور یہ زمزم دنیا کا پانی نہیں ہے, یہ جنت کا پانی ہے جس کا انڈائریکٹ کنیکشن ہے صفا اور مروہ سے 2 جھرنے نکل کے خانہ کعبہ کی بنیاد جو فاؤنڈیشن ہے, 2 فاؤنڈیشن پتھروں کے بیچ میں سے آ کے گرتا ہے. دیکھیے کتنے لوگ آتے ہیں, کتنا زمزم پیتے ہیں, کتنا بہاتے ہیں. وضو کرنے والے وضو بھی بنا لیتے ہیں اس میں, غسل کرنے والے غسل بھی کر لیتے ہیں, اور جانے والے بھر کے لے جاتے ہیں, کافی مقدار میں لے جاتے ہیں. افیشیلی 5 لیٹرز الاؤڈ ہے پر پرسن فلائٹ میں. لے جانے والے اپنے بیگیج میں بھی ڈال کے چھوٹی چھوٹی بوتلوں میں یا 5 لیٹرز کا ایک باکس بھی جو ہے اپنے سوٹ کیس وغیرہ میں اتار لیتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اور زمزم ایسی چیز ہے جس سے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شق صدر کیا گیا, اور آپ کے دل مبارک کو نکال کے اس کو چیر کر اس کے اندر کا خون نکال کے زمزم سے دھویا گیا. اور پھر اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے علم و حکمت کی باتیں بھری, دانائی کی باتیں, دانش مندی کی باتیں, عقل کی باتیں. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی استاد نہیں تھا, کوئی ٹیچر نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹ ان کو پڑھایا, یعنی ان کے سینوں کو کھول کر علم کے خزانوں کو ان کے سینوں میں بھر دیا. 4 مرتبہ آپ کی زندگی میں شق صدر ہوا. ایک مرتبہ آپ چھوٹی عمر کے تھے, قبیلہ بنو سعد طائف سے آگے قبیلہ ہے دائی حلیمہ کا خاندان, وہاں پر 2 یا 3 سال کے بچے تھے, اس وقت ایک بار شق صدر ہوا تھا. دوسری مرتبہ قرآن کے نزول کے موقع پر جبل نور, جس کے اوپر غار ہرا ہے, نور کے پہاڑ کے اوپر یہ غار ہے, اس کو غار ہرا کہتے ہیں, وہاں پر بھی ایک بار ہوا تھا 40 سال کی عمر میں. پھر ایک مرتبہ شق صدر ہوا تھا معراج کے موقع پر, اور ایک چوتھی مرتبہ کہاں ہوا تھا مولانا؟ 4 بار ہوا تھا نا شق صدر, 2 بار معلوم ہے. تو میں ایک تیسرا بول چکا ہوں, اب چوتھا کھوج لگا کے بولیے. معلوم ہے لیکن جلدی ذہن میں نہیں آ رہا.
ليلة الإسراء والمعراج. ہاں لیلۃ الاسراء، معراج کے موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پاس بلایا تھا. وہ معراج ظاہری تھی یا یہ روحانی تھی یا جسمانی تھی؟ آپ بولیے جی. جسمانی. ماشاء اللہ. اللہم صلی علی محمد. 4 مرتبہ آپ کا شق صدر ہوا تھا. یعنی بولتے نہیں کوئی کسی کو بلاتا ہے تو کوئی کسی ملک کا بڑا سربراہ ہمیں انوائٹ کرتا ہے، جس طرح ہم نہا دھو کر جاتے ہیں، نہیں، اللہ تعالیٰ اپنے پاس بلائے تو آپ کو آپ کا غسل، آپ کی کلینزنگ جو ہوئی تھی وہ زمزم سے ہوئی تھی. تو 4 مرتبہ شق صدر ہوا تھا. زمزم کی بہت ویلیو ہے، قیامت تک باقی رہنے والا پانی. جب تک زمزم ہے جی، جب تک دنیا ہے زمزم باقی رہے گا. سیدھے ہاتھ پر غار ثور. یس، یہ یو آر غار سور بولتے ہیں، رانگ ہے، پروننسیشن کو کریکشن کرنا ہے. یہ بڑا اونچا سا پہاڑ ہے جہاں پر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ لی تھی کافروں سے بچنے کے لیے. 50 پر 3 سال کی عمر میں آپ کو ہجرت کا حکم دیا گیا. مکے میں حالات سازگار نہیں تھے. اسلام کی دعوت دینے کے لیے، لا الہ الا اللہ کی صدائیں بلند کرنے کے لیے 40 سال کی عمر میں آپ کو پیغمبری دی گئی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے، اس کو جانے دیجیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے صادق الامین تھے. دیکھیے لوگ کیسے کھڑے ہو کر دعا کر رہے ہیں. یہاں پر لوگ زیارتوں پر آئے. دیکھیے یہاں بھی ایک گروپ، اور آگے بھی گروپس بہت سارے ملتے ہیں، ملیں گے آپ کو. یہ بس ہماری گاڑی کے بالکل سامنے اونچائی والا پہاڑ غار ثور، دنیا کے سب سے بہترین پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ، جو کہ جنت کے پہاڑ ہیں. جبل نور بھی، جبل احد جو مدینہ میں ہے وہ بھی، اور یہ غار ثور بھی، اور بھی بہت سارے ہیں. جس طرح جنت کے پہاڑ ہوتے ہیں اسی طرح سے جہنم کے بھی پہاڑ ہیں. جب حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 13 برس لوگوں کو توحید کی طرف بلایا، پیغمبری جو ملی 40 سال کی عمر میں، 40 سال سے 53 ایئرز تک آپ نے لوگوں کو ایک اللہ وحدہ لا شریک کی طرف بلایا. لوگوں کو بت پرستی سے روکا، لوگوں کو بت پرستی سے روکا. تو جو صادق الامین تھے، سچے اور امانت دار جن کا ٹائٹل تھا، ان کو لوگوں نے جھوٹا قرار دیا، کذاب قرار دیا. امانت دار جو تھے ان کو خیانت دار قرار دیا. مکے کے کافر لوگ جو آپ کی سچائی اور امانت داری کی دعائیاں دیتے تھے، محمد کے جیسا کوئی سچا نہیں، محمد کے اتنا بڑا کوئی امانت دار نہیں. تو جیسے ہی نبوت کا اعلان ہوا، لا الہ الا اللہ کا اعلان ہوا، کافروں نے کہا یہ تو ہمارے باپ داداؤں کے دھرم پر ڈاکہ ہے. یعنی ہمارے باپ داداؤں کے دین کو، دھرم کو ہم چھوڑ کر نہیں جا سکتے. بت پرستی ہمارا پیدائشی حق ہے، آبائی حق ہے. جہاں پر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن 3 رات پناہ لیے تھے. یعنی 13 برس نبوت کے مکہ مکرمہ میں گزرے. لوگوں کو توحید کی طرف بلایا، شرک و کفر سے روکا، بت پرستی سے روکا. آپ کو طرح طرح کی تکلیفیں، قسم ہا قسم کی تکلیفیں آپ کو اور آپ کے فالوورز کو دی گئی. جب اس سے بن نہیں پڑا تو انہوں نے ایک غار کے اندر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے فالوورز کو، آپ کی بیوی حضرت خدیجہ کو اور آپ کی 4 بیٹیوں کو، خلفائے راشدین کو، اور بہت سارے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمیت ایک غار میں بند کر دیا گیا. 3 سال کا فاقہ برداشت کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. یہ غار میں محصر رہے، یہ غار کے اندر بند رہے. لوگوں نے خانہ کعبہ کے اوپر نوٹس بورڈ بھی لگا دیا
मक्के के काफिरों ने, मुशरिकों ने नोटिस बोर्ड लगा दिया कि मोहम्मद और उनके फॉलोअर से कोई मेल जोल रखा ना जाए, कोई लेन देन ना की जाए, कोई बातचीत ना की जाए, यानी बिल्कुल सोशल बाइकाट, खाने पीने का बाइकाट। लोग बहुत सारे खूनी रिश्तेदार जो थे चोरी छुपे ला के कुछ ग़िज़ा वज़ा फराहम करते थे, वो गाहे माहे कभी कभार। मक्के की सरजमीन में आप यहाँ पर ना यहाँ कोई घास की काड़ी उग सकती है, ना कोई कोथिमीर की काड़ी उग सकती है, तो यहाँ पर ग़िज़ा का आना उतना आसान नहीं था, बहुत मुश्किल अमर था, बहुत ही तंगदस्ती गुर्बत का माहौल हुआ करता था। तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही ज़ोर और शोर से इस्लाम का ला इलाहा इल्लल्लाह का प्रचार शुरू करे, आपको गार में बंद किया गया। 3 साल का बाइकाट था वो, 1080 दिन का। जब उससे भी बंद नहीं पड़ा तो काफिरों ने तय किया कि ना रहे बांस ना बजे बांसुरी, मोहम्मद का कत्ल कर दिया जाए, नौज़ बिल्लाह। तो प्लान करके हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के अतराफ काफिरों का ग्रोह हर किस्म के हथियारों से मुसल्ला होकर, लेस होकर रात के अंधेरे में खड़ा हो गया कि मोहम्मद नमाज के लिए बाहर निकलेंगे तो हम उनको फिनिश करेंगे, कत्ल कर देंगे। तो अल्लाह ताला ने वही भेजी, जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और फरमाया, या रसूल अल्लाह, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब आपका यहाँ रहना मुश्किल है, आप बराह करम मक्का छोड़ के मदीना चले जाइए, इसलिए कि यहाँ की फ़िज़ा आपके लिए, यहाँ का माहौल आपके हक़ में नहीं है, साजगार नहीं है। 13 बरस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को बुत परस्ती से रोका। वो ऐसी दरिंदगी और जहालत का दौर था कि लोग खाने काबा का बरहाना तवाफ़ किया करते थे, और किसी के घर में विलादत होती थी, डिलीवरी होती थी, तो उसके घर पर, उस जच्चा औरत के घर पर कई एक मर्द जाते थे, मेल्स, कई एक मेल्स जाते थे, और वो जच्चा औरत अपने पसंदीदा शौहर के सर पर हाथ रखती थी, और जिसके सर पर हाथ रखती थी वो बच्चा उसी का करार दे दिया जाता था। लोग ईसा अलैहिस्सलाम के दीन को, शरीयत को फॉलो कर रहे थे, वो काफ़ी तवील 500 साल का अरसा गुजर चुका था, लोग दीन से दूर हो गए थे। ईसा अलैहिस्सलाम की शरीयत को भुला चुके थे। तो ऐसी जहालत और दरिंदगी का दौर, इससे बड़ा और क्या हो सकता है कि जच्चा औरत तय करती थी कि वो बच्चा औलाद किसकी है, ऐसा जहालत का दौर था। तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही ऐलान करे, सब के सब पूरी रिश्तेदार आपस में, सगे चिचेरे, तायरे, मोलेरे, फुफेरे, खलेरे वगैरह, इस तरह का ख़ानदान था। कुछ इस्लाम में आए, कुछ कुफर पर थे। तो एक के बाद दीगर एक एक करके मदीने मुनव्वरा को भी मुंतकिल होते थे, तो इस्लाम कुफर को छोड़ के, शिर्क को छोड़ के जो इस्लाम में आना चाहते थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले से ही लोगों को भेजा करते थे। आखिरकार हुक्म आया कि आप भी निकल जाइए, ये NRC, ये जो कुछ भी हो रहा है, ये कोई नया नहीं है, या तो मुल्क छोड़ो, ला नुखरिजन्नकुम मिन अर्जिना। आए काफिरों ने क्या कहा अपने पैगंबरों से, पिछले पैगंबरों से भी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी क्या कहा, आप या तो हमारी ज़मीन खाली कर दो, हमारा मुल्क छोड़ दो, या नहीं तो हमारे दीन में वापस आ जाओ। औ लतऊदुन्न फी मिल्लतिना, या तो तुम्हें हिंदू धर्म इख्तियार करो, जो हमारा मज़हब है उसे इख्तियार करो, क्रिश्चियनिटी को, यहूदियत को, नसरानियत को, या नहीं तो तुम्हें मुल्क छोड़ डालो, इस ज़मीन पर रहने के काबिल नहीं। एक ज़माना है, अरे अबू जहल और अबू लहब, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा ने अपने भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा निकलो, निकाल दिए गए, हिजरत करना पड़ा। हिजरत के माने क्या है, कुछ माइग्रेशन यानी हिजरत का माना माइग्रेशन, माइग्रेट करो, यहाँ से निकल जाओ। तो अबू जहल और अबू लहब ने भी यही कहा था। उन्होंने बोलने के चंद दिनों के अंदर, चंद बरसों के अंदर पूरा जिस ज़मीन से निकलने कहा था मुसलमानों को, ईमान वालों को, पूरा मक्का सिटी अहले ईमान का हो गया, ईमान वालों का हो गया। तकरीबन 8 साल लगे। 8 साल के बाद जिस ज़मीन से 8 साल पहले निकलने कहा गया था, 8 बरसों के बाद पूरा इस्लामाइजेशन हो गया। और फिर मुसलमानों ने ऐलान किया, क्या ऐलान किया कि यहाँ से निकल जाओ, अरे काफिरों तुम निकल जाओ, तुम माइग्रेट करो। इस सिटी में वही रह सकता है जो ला इलाहा इल्लल्लाह, देयर इज नो गॉड एक्सेप्ट अल्लाह, all praises only to be Allah, all bounties only from Allah, all everything belongs to only to Allah। 3 चीज़ें हैं ये तौहीद की चीज़ें।
all bounties from Allah, every praise will be goes to Allah, or everything, the whole world, the whole universe is belongs to Allah. तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही घर के बाहर देखे, जिब्रील अलैहिस्सलाम आके बोले आपको माइग्रेट करना है, यहाँ से निकल जाना है। हज़रत अली थे, 9 या 10 साल के बच्चे थे। हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो बैंकर की तरह थे मक्के के लोगों के लिए। कोई भी उनका सेटलमेंट होता तो मोहम्मद के पास चलो, वो जो फैसला देंगे, वो जो डिसीजन लेंगे, हम उसको फॉलो करेंगे। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो अपना माल, जिस तरह बैंक में लॉकर्स में डॉक्यूमेंट्स रखते हैं, ज्वेलरी रखते हैं, कैश रखते हैं, अपना जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है बैंक के लॉकर्स में जैसा रखते हैं, मक्का सिटी के लोग जो हैं वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर चलो मोहम्मद के पास ले जाके बतौर सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ले जाके रखेंगे। तो वो सारी चीज़ें हज़रत अली को बोले, अरे अली हमारे यहाँ से माइग्रेट करके जाने के बाद तुम ये सारी चीज़ें, ये चीज़ फलां की, ये चीज़ फलां की, ये चीज़ फलां की है, दे देना। जैसे ही दरवाज़ा खोले, काफिरों का बड़ा सा क्राउड खड़ा हुआ था बाहर। रात का अंधेरा था, फुल डार्क रात थी, अंधेरी रात थी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करे, ज़मीन से एक मुट्ठी भर मिट्टी उठा के ऐसा आसमान में उछाल दी। ये जबले सौर। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुट्ठी भर मिट्टी उठा के आसमान में उछाल दिए। उछाल के क्राउड के बीचों बीच से निकल गए। किसी को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र नहीं आए। जब मक्का की बाउंड्री क्रॉस कर रहे थे, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ भी साथ में थे, उनको भी ले लिए थे, प्लान था पहले से। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को लेके मक्का सिटी की बाउंड्री क्रॉस कर रहे थे। तो काफिरों का एक आदमी बाउंड्री में अंदर आ रहा था, ये लोग बाहर जा रहे थे। तब इन्होंने एक दूसरे को देखा। जब वो काफिर आदमी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के पास गया, पूछा, अरे भाइयों तुम किसका इंतज़ार कर रहे हो? अरे भाइयों तुम यहाँ क्या कर रहे हो रात के अंधेरे में? तो सब ने कहा कि हम मोहम्मद का इंतज़ार कर रहे हैं, वो रात के अंधेरे में घर से बाहर निकलेंगे तो हम उनको कत्ल करने के लिए खड़े हुए हैं। उस शख्स ने कहा, अपने ब्रदर से कहा, अरे लोगों, अरे भाइयों, तुम लोगों के अकल पर ताला पड़ गया है, तुम्हें होश है ना हवास है, तुम लोग बुद्धू हो, पागल हो। वो तो कभी के चले गए, कभी के यहाँ से इस घर से निकल के चले गए, वो तो तुम्हारे सरों पर मट्टी डाल के चले गए। जैसे ही सारे लोगों ने अपने सरों पर हाथ घुमाया, सबके सरों पर मट्टी पड़ी हुई थी। ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिराकल था कि सबके सरों पर मट्टी डाल के निकल गए। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों इस पहाड़ के बॉटम तक पहुँचे। ये पूरा पहाड़ ही है, इसको तराश के पहाड़ तक घर बना दिए। ऊपर तक कहाँ तक बना देंगे आगे चलकर ये लोग। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव में ज़ख्म आ गए थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरों में छाले पड़ गए थे, आपको चलने नहीं हो रहा था, ऊपर चढ़ना भी मुश्किल था। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कंधों पर बिठा लिया, कंधों पर बिठा लेकर ऊपर गए। तो बिल्कुल टॉप पर, पहाड़ के बिल्कुल टॉप पर जो बड़ा सा एक बंडा दिख रहा है ना, बड़ा सा एक बंडा, उसको ये कीजिए, फोकस कीजिए उसको। तो वो वहाँ पर एक केव है, गार मीन्स केव, CAVE केव। जब जैसे ही उस गार के अंदर एंट्री किए हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, उस गार के एंट्रेंस के ऊपर मकड़ी ने आके जाला तान दिया और कबूतर ने आके अंडे भी दे दिए। वहाँ तक भी दुश्मन ने पीछा किया। जो भी जैसे ही काफिरों ने घर के अंदर वो जैसे ही बात सुनी, वो तो चले गए तुम्हारे सरों पर मट्टी डालकर। जैसे ही दरवाज़ा तोड़ के अंदर गए तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वहाँ पर सबका मुकाबला किए, फेस किए सबको। किधर है मोहम्मद, हमारा भतीजा बता। अरे वो अबू बकर ये कहाँ चला गया तुम्हारा साथी, तुम्हारा बॉस, तुम्हारा सरपरस्त। हज़रत अली ने सबको फेस किया। इसी वजह से हज़रत अली का नाम असदुल्लाह, अली का नाम क्या टाइटल, असदुल्लाही व असदु रसूली, अल्लाह के शेर, शेर खुदा। माशाअल्लाह, आप काबिल मुबारकबाद है कि आपने वो हज़रत अली का टाइटल आपने चुरा लिया, असदुल्लाह।
اسد اللہ و اسد رسول اسد محمد اسد محمد و اسد محمد محی الدین و اسد محمد عبداللہ وسیم و اسد شفیق الرحمان حتی اسد شفیق الرحمان. ماشاء اللہ, ویل ڈن. یو آر گیون اے ویری گڈ نیم. تو ابھی دیکھیے اس غار کے اندر چلے گئے, 3 دن 3 رات وہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق نے قیام کیا, وہاں ٹھہرے رہے. وہاں پر دشمن بھی وہاں تک بھی پہنچا. دشمنوں نے محمد کو جو بھی پکڑ کر لائے گا, نعوذ باللہ, زندہ یا مردہ, نعوذ باللہ نعوذ باللہ, اس کو 100 اونٹوں کا انعام دیا جائے گا. دشمن وہاں تک پہنچا. اللہ تعالیٰ نے باطل کے کلمے کو نیچا کیا, حق کے کلمے کو بلند کیا. اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب آرام فرمانا چاہتے تھے تو حضرت ابوبکر صدیق نے اس غار کو پاک صاف کیا, جو بھی ہولز وغیرہ تھے اس کو بند کیا, پیک کیا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق کے زانو لیب کے اوپر آرام فرما رہے تھے. اور حضرت ابوبکر صدیق 1-2 ہولز بند نہیں کر سکے تھے, کچھ آئٹم نہیں تھا وہ ہولز کو بند کرنے کے لیے. تو آپ نے کیا کیا, اپنا پیر حضرت ابوبکر صدیق نے پاؤں کو لمبا کر کے اس ہول کے اوپر انگوٹھا لگا دیا, تاکہ اندر سے کوئی کیڑا مکوڑا یا کوئی سانپ یا بچھو وغیرہ آ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف نہ دے دے. اس غرض سے آپ نے اسے یہ کیا. تو ایک سانپ جو تھا اس بل کے اندر سے آیا, ہول کے اندر سے آ کے حضرت ابوبکر صدیق کے پیر کو کاٹ دیا. وہ سانپ جو تھا 500 ایئرز سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ویٹ کر رہا تھا. وہ سانپ ہول کے اندر بیٹھ کے, سانپ مینس اسنیک, وہاں بیٹھ کے انتظار کر رہا تھا. وہ اسنیک جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا چاہتا تھا. اب وہ دیکھنے کے بیچ میں کوئی پاؤں آڑا آ گیا تو سانپ برداشت نہیں کرا, کاٹ دیا. اور وہ کاٹنا اتنا سخت تھا, حضرت ابوبکر صدیق کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے اور پاؤں بھی نہیں ہلائے, پیر بالکل نہیں ہلائے. پیر ہلاتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام میں خلل آ جاتا نا. تو آپ کی آنکھوں سے, حضرت ابوبکر صدیق کی آنکھوں سے آنسو نکل کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گال پر, چیک پر پانی کے قطرے پڑے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فوراً بیدار ہوئے, پوچھا یہ کیا, کہاں کا پانی ہے؟ یا رسول اللہ مجھے سانپ نے کاٹ لیا ہے. تو آپ نے اپنا تھوک لعاب مبارک, کیا کہتے ہیں انگلش میں تھوک کو کیا بولتے ہیں بیٹے؟ سلیوا نکال کے, حضور صاحب اپنا سلیوا نکال کے اس زخم کو ایسا لگائے. تو زخم کا درد بھی دور ہو گیا, اور آپ اچھے بھی ہو گئے. تو 3 دن 3 رات آپ نے یہاں پر قیام کیا. حضرت اسما حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سالی, حضرت ابوبکر صدیق کی بیٹی اور حضرت عائشہ کی سوتیلی بہن بکریاں چرانے کے بہانے آتی تھی, آ کے اپنے باپ کو حضرت ابوبکر صدیق کو اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانا کھلا کے جاتی تھی بکریاں چرانے کے بہانے. بہرحال یہ ہجرت کا واقعہ یہاں پر پیش آیا. بعد میں 3 دن 3 رات قیام کرنے کے بعد یہ کافر آدمی سے اگریمنٹ ہو چکا تھا. اس کافر کا کام کیا تھا کہ ہم لوگ یہاں جب تک ہمارا خوف دور نہیں ہو جائے گا ہم لوگ یہاں آرام کریں گے, اور تو ہمیں, اس کافر سے کہا کہ تو ہمیں مدینہ جانے کا راستہ دکھائے گا. اس کافر شخص نے راستہ دکھایا, اور جب کافر لوگ وہاں تک پہنچ گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں, تو حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا یا رسول اللہ دشمن یہاں تک آ چکا, اس کے پیر نظر آ رہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, ولا تحزن ان اللہ معنا, لا تخف ولا تحزن ان اللہ معنا. ڈرو نہیں, گھبراؤ نہیں, غم نہیں کرو ابو بکر, ہم 2 ہیں, ہمارے بیچ میں اللہ ہے. لا تخف ولا تحزن ان اللہ معنا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم
وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اور